كاشر هكان يتصور تكريت كشير مزكار كان فورم يقام كيو خدا شن كهي چيز ونكي شو فورم كام كرم اس وقت فورم كام كر رہا ہے اور اس میں ہزاروں افراد اس میں كام كر رہے ہیں كاشر هكان تصور تكريت كان انسان وعيش يتي جو بر فخر سان ون بشوز اتیست اس وقت فخر کے ساتھ یہاں کے لوگ کہتے ہیں ہم اتیست ہیں ہم مردنست ہیں ہم مردنزم کو مانتے ہیں ہم اسلام جیسے دکیا نسوے مذہب کو نہیں مانتے حالت وہاں آگئی ہے اس وقت فخر کے ساتھ یہاں کے تعلیمی اداروں میں اعلان ہوتا ہے نماز انڈسپلن کام ہے یہ انڈسپلن کام ہم یہاں نہیں ہونے دیں گے ٹھیک اور کشمیری فخر کے ساتھ اپنے بچوں کو انہی سکولوں میں بھیجتے ہیں